حسبي الله ونعم الوكيل فنعم المولى ونعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفتي عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بیسما پارا اور سورۃ القصص، اس میں سے ایک آیت آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. اللہ سبحانہ و تعالی نے اس آیت مبارکہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ ام موسیٰ، ان کا ذکر کیا ہے جو کہ ان کی طرف اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے الہام ہوا تھا. قرآن حکیم کے اندر جو واقعات و قصص ہیں، یہ میرے اور آپ کے ایمان کی مضبوطی کے لیے ہیں، اور یہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ ایسے ایسے حالات پیدا ہونے ہیں، ان حالات کے اندر تم نے اپنا ایمان کیسے بچانا ہے، اللہ پر توکل تم نے کیسے کرنا ہے. ہم کمزور ہیں اور یقیناً کمزور ہیں، ہم ان حالات کا مقابلہ نہیں کر سکتے. بس اللہ سے یہی التجا ہے کہ اللہ ہمیں ایسے حالات سے محفوظ فرمائے. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا، یا رسول اللہ، دیکھیے کہ ہم پر یہ کیسا ظلم و ستم ڈھاتے ہیں یہ مشرک. کسی نے اپنی چھاتی دکھلائی، یا رسول اللہ دیکھیے. کسی نے اپنی کمر دکھلائی، یا رسول اللہ دیکھیے میرا کیا حشر کیا انہوں نے، آپ ان کے لیے بد دعا فرمائیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تکیے کے ساتھ ڈھاسنا فرما تھے، آپ سیدھے اٹھ کر بیٹھ گئے اور آپ کے چہرے پر ناگواری کے اثرات بھی ظاہر ہو گئے کہ آپ نے اس بات کو ناگوار محسوس کیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ تم ابھی سے گھبرا گئے ہو ان آزمائشوں کے سامنے، ابھی سے گھبرا گئے ہو اور ہمت ہارنے لگے ہو. یاد رکھو، پہلے ایمان والوں پر جو تم سے پہلے گزرے ہیں اور پہلے رسولوں پر اتنی اتنی آزمائشیں آئی تھیں ایمان کی وجہ سے، کوئی دنیاوی معاملہ نہیں تھا، ایمان کی وجہ سے ان کے جسم کنگھیوں کے ساتھ چھلنی کیے گئے، لیکن اس کے باوجود ان کے پائے استقامت کے اندر کو تھوڑی سی بھی لغزش نہیں آئی. اور اللہ نے بھی قرآن کے اندر یہ فرمایا نا، وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ. اللہ کے رسول اور ایمان والے آزمائش کے اندر جکڑ کر رکھ دیے گئے، ہلا کر رکھ دیے گئے، اور چیخ اٹھے متا نصر اللہ، اللہ تیری مدد کب آئے گی. فرمایا الا ان نصر اللہ قریب، تم ثابت قدم رہو، اللہ کی مدد قریب ہے. وہ حدیث میں اکثر سناتا رہتا ہوں
کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طوبی للغرباء، غرباء کو بشارت ہو، میں محمد کی طرف سے خوشخبری سنا دو۔ صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ ہم غریب ہیں، کیا یہ بشارت ہمارے لیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، غریب وہ نہیں جو تم سمجھ رہے ہو، غریب سے مراد وہ نہیں کہ جن کے پاس مال و دولت نہیں ہے، وہ غریب ہیں، جو مفلس ہیں وہ غریب ہیں۔ آپ نے فرمایا میری اس سے مراد یہ نہیں، طوبی للغرباء، غرباء وہ ہوں گے، اس دور کے اندر آئیں گے، اس زمانے کے اندر آئیں گے کہ جب لوگ میرے دین کو مٹا رہے ہوں گے، اور وہ میرے مسلمان اور کلمہ پڑھنے والے میرے دین کو زندہ کر رہے ہوں گے۔ تو یا رسول اللہ غریب ان کو کیوں کہا گیا؟ تو غریب یہ ایک نابھاندے آدمی کو کہتے ہیں، جو غریب ہوتا ہے نا معاشرے کے اندر، اس کو بھی لوگ کو اتنا پسند، خصوصاً یہاں واپٹا ٹاؤن کے اندر کوئی غریب آ کر رہائش پذیر ہو جائے تو کہاں لوگ اس کو پسند کریں گے۔ کنال ویو کے اندر، سٹی ٹاؤن کے اندر کوئی غریب آدمی آ کر اپنی کنچی جھونپڑی بنا لے، لوگ اس کو کہاں برداشت کریں گے کہ ہمارے معاشرے کے اندر یہ کہاں سے آ گیا۔ تو جیسے وہ ایک قسم نہ بھاندہ ہوتا ہے، لوگ اس کو پسند نہیں کرتے، ایسے ہی دین پر چلنے والوں کو لوگ پسند نہیں کریں گے، دین پر چلنے والوں کو لوگ پسند نہیں کریں گے، وہ ہیں غریب۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طوبی للغرباء، ان کو بشارت دے دو، جنت کی بشارت دے دو، کہ میں محمد ان کو جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ اللہ اکبر، بات لمبی ہو جائے گی، حدیث بھی لمبی ہے۔ جو عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ وہ حالات و واقعات اس امت پر آنے والے ہیں، کہ ایمان کو کیسے بچانا ہے، ایمان کو کیسے محفوظ کرنا ہے۔ اور مسلمانوں یاد رکھو، رب کعبہ کی قسم، سب سے قیمتی متاع انسان کے لیے وہ انسان کا ایمان ہے، وہ انسان کا ایمان ہے۔ جان ایمان کے مقابلے کے اندر کوئی قیمت نہیں رکھتی، مال ایمان کے مقابلہ میں کوئی قیمت نہیں رکھتا، انسان کی عزت و آبرو ایمان کے معاملہ کے اندر اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے۔ سب سے قیمتی متاع اس جہان کے اندر وہ انسان کا ایمان ہے۔ اور قرآن حکیم کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی نے جو پہلے گزرے ہوئے ایماندار تھے ان کے حالات و واقعات ہمیں بیان کر کے، ہمیں سنا کر یہ سمجھایا ہے کہ ایسے حالات و واقعات پیدا ہوں گے تو تم نے ایمان کو کیسے بچانا ہے۔ اللہ اکبر، یہ واقعہ بھی یہ ایمان کے اندر ترقی کے اضافے کا ہے، کہ ایمان کے، انسان کے ایمان کے اندر ترقی ہوتی ہے اور بہت ساری راہیں انسان کو اس سے ملتی ہیں۔ فرعون کا نام تو ہر انسان نے سنا ہے، بڑا ظالم بادشاہ گزرا، مصر کا حکمران تھا، اپنی حکومت کو دیکھ کر اس کو دھوکہ ہونے لگا، اور یہاں تک وہ دھوکے میں مبتلا ہو گیا، انا ربکم الاعلی کے نعرے لگانے لگا کہ میں سب سے اعلی ہوں، رب ہوں، اپنے سامنے لوگوں کو جھکانے لگا۔ روایتیں یہاں دو ہیں، ایک روایت یہ ہے کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ سے یہ ایک بات چلی آ رہی تھی، آپ نے ایک پیش گوئی فرمائی تھی کہ ایک ایسا بادشاہ ہوگا ظلم و ستم ڈھائے گا اور پھر اس بادشاہ کی تباہی کا سبب جو بنے گا وہ ایک لڑکا پیدا ہوگا، جوان ہوگا، وہ اس کی سلطنت کی تباہی کا سبب بنے گا، اس کے ذریعے سے اللہ اس کو بادشاہ کو ہلاک کریں گے، ایک تو یہ ہے۔ اور دوسری روایت یہ ہے کہ فرعون کو خواب آیا، اس طرف سے آگ نکلی ہے اور وہ مصر کی طرف آئی ہے، اور جتنے بھی فرعونیوں کے گھر تھے، قبطی تھے، ان سب کے گھروں کو اس نے جلا دیا، اور جو بنو اسرائیل تھے ان کے گھر محفوظ رہے۔ یہ پریشان ہو گیا، صبح معبرین کو بلایا جو خواب کی تعبیر دینے والے تھے، اور ان کے سامنے خواب بیان کیا،
کہ مجھے یہ خواب آیا اس کی تعبیر دو. اور بڑے بڑے ماہر ہوتے تھے اس وقت خواب کی تعبیر دینے والے. اب تو یہ خواب کا علم تقریباً تعبیر کا علم ختم ہوتا چلا جا رہا ہے نا. پہلے مدارس کے اندر باقاعدہ اس کو پڑھایا جاتا تھا, یہ ایک علم ہے, مستقل فن ہے خواب کی تعبیر دینا. انسان خواب کچھ دیکھتا ہے لیکن اس کی تعبیر کچھ ہوتی ہے. بڑی مثالیں یہاں پر میں دے سکتا ہوں اور آپ کو سنا سکتا ہوں لیکن وقت اس لگے گا. تو اس نے یہ خواب دیکھا اور معبرین کو بلایا کہ مجھے تعبیر دو. تو معبرین نے تعبیر یہ دی کہ بنو اسرائیل کے ہاں ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے جو تیری سلطنت کی تباہی کا باعث بنے گا. لہذا جب یہ تعبیر سامنے آ گئی تو اب فرعون نے حامان قارون یہ وغیرہ جو اس کے وزیر تھے ان سے مشاورت کی, اپنے وزیروں سے مشیروں سے, مجھے کیا کرنا چاہیے. تو انہوں نے یہ مشورہ دیا, ایسے کرو بنو اسرائیل کے ہاں جو بچہ بھی پیدا ہو اس کو قتل کر دیا جائے تاکہ اس بچے کا خطرہ ہی نہ رہے کہ وہ بڑا ہوگا اور پھر ہماری سلطنت کی تباہی کا باعث بنے گا. اس نے اس تجویز پر عمل کرنا شروع کر دیا. اب بنو اسرائیل کے ہاں جو بچہ بھی پیدا ہوتا اس کو قتل کر دیا جاتا, اور یہ کوئی معمولی آزمائش نہیں تھی, بلا امر ربکم عظیم. اللہ نے خود ان کو مخاطب کیا کہ یہ کوئی چھوٹی آزمائش نہیں تھی. اب دیکھیں نا کہ یار جس ماں نے نو ماہ اپنے پیٹ کے اندر ایک معصوم کو رکھا ہے اور پھر واہ نن آلا واہ نن, تکلیف پر تکلیف اٹھا کر سہ کر اپنے پیٹ میں رکھا, پھر اپنے بچے کو جنم دیا اور پھر اسی کی آنکھوں کے سامنے اس معصوم کو, اس کے دل کے ٹکڑے کو ذبح کر دیا جائے, یہ معمولی سی آزمائش ہے؟ بہت بڑی تکلیف دہ کام ہے, بہت بڑا تکلیف دہ کام ہے. وہ فرعون ایسے ہی کیا کرتا تھا. اور ظالموں کی رسی اللہ دراز کرتے ہیں کہ انہیں جتو تک گھوڑے دوڑانے نے نہ دوڑا لوے, پھر اے دیاں واگا میں کٹھیاں کھچاں گا, اپنا عذاب دا چابک پھر میں کٹھے ہی اس دے اتے ماراں گا. لہذا فرعون کی رسی بھی دراز ہے, وہ بچوں کو قتل کر رہے ہیں, بچے قتل ہو رہے ہیں بنو اسرائیل کے. اور اب کیا ہوا کہ ظاہر بات ہے جب بچے نہیں ہیں تو لڑکے نہیں ہیں, اب لڑکے نہیں ہیں تو آگے نوجوان نہیں ہیں, وہ بنو اسرائیل کی طرف بوڑھے بوڑھے رہ گئے اور یہ بوڑھے ان کے کام کاج کیا کرتے تھے. اب یہ فرعونیوں کو خطرہ لاحق ہوا کہ بچے تو ہم ان کے قتل کروا رہے ہیں تو ہماری خدمت کون کرے گا, یہ تو صرف بوڑھے رہ گئے ہیں, تو یہ کیا کرنا چاہیے. پھر آپس کے اندر مشاورت کی, کہنے لگے ایسے کرو کہ ایک سال جو بچے پیدا ان کو چھوڑ دیا جائے اور ایک سال جو پیدا ان کو قتل کر دیا جائے, تاکہ اگر وہ لڑکا پیدا ہو جائے پرورش پا بھی جائے تو بنو اسرائیل کی قوت وہ مضبوط نہ ہو سکے, یہ کمزور ہی رہیں اور تاکہ ہم پر یہ غلبہ حاصل نہ کر لیں. لیکن تقدیر اس کی غالب آتی ہے, انسان کی تدبیر اس کی تقدیر کے سامنے بالکل ملیا میٹ ہے, ختم ہے. اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ حضرت ہارون جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بڑے بھائی ہیں, یہ اس سال میں پیدا ہوئے جس سال بچوں کے قتل ہونے کی باری نہیں ہے, چھوڑ دیے گئے. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اس سال دنیا کے اندر آ رہے ہیں کہ جس سال بچوں نے قتل ہونے. اور اس نے باقاعدہ دائیاں اور عورتیں اس نے باقاعدہ مقرر کی ہوئی تھیں کہ ہر بنو اسرائیل کے گھر جاتی اور ٹو لگاتی کہ کون عورت حاملہ ہے, اور پھر اس کے بعد یہ خیال رکھتی باقاعدہ کہ جب بھی بچہ پیدا ہوگا اور پھر اسی وقت اس کو قتل کر دیا جائے گا. لیکن اللہ کا کرنا ایسا ہوا, ام موسیٰ ادھر حاملہ ہوئی ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو پیٹ کے اندر منتقل ہوئے ان کا ظاہر ہونا لوگوں پر ظاہر ہی نہیں کیا, پیٹ کے اندر پرورش پاتے رہے. نو ماہ پورے ہو گئے, حضرت موسیٰ علیہ السلام دنیا کے اندر آ گئے, پیدا ہو گئے. اب اس سال پیدا ہو رہے ہیں کہ جس سال بچوں نے قتل ہونا ہے. اب چونکہ دائیوں کو تو یہ پتا نہیں تھا لیکن اب بچہ پیدا ہو گیا, اب یہ مسئلہ پیدا ہو گیا کہ وہ آئیں گے اور اس کے کریندے تو پھرتے ہی رہتے ہیں, تو جب پتہ چل جائے گا میری بھی خیر نہیں کہ اس کو کیوں چھپایا, اور بچے کو تو قتل کریں گے ہی کریں گے. ام موسیٰ یہ گھبرا گئیں, اللہ اکبر. اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت ام موسیٰ یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی طرف الہام کیا. الہام جو ہے اللہ اپنے ولیوں کی طرف کرتے رہتے ہیں, تو چونکہ ولیہ کامل تھی
اللہ سبحانہ و تعالی نے الہام کیا. وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي إِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. أُمِّ مُوسَىٰ اپنے پتر نو دودھ پلا کیوں نہیں پلان دی, کیوں بھول گئیے؟ اللہ واللہ اللہ کیویں دودھ پلاوا, ہونے انہاں ظالماں نے آنا ہے اور میرے بچے دے میری اکھاں دے سامنے ٹکڑے کرنے. وأوحینا الی ام موسیٰ ان ارضعی, دودھ پلا پلا دودھ پلا دودھ کیوں نہیں پلان دی؟ او میرے دل دے اندر القا کرن والیا, میرے دل دے اندر اے گل پاون والیا, میں کیویں دودھ پلاواں؟ اللہ اللہ کوئی گل سجدی نہیں, کوئی پتہ نہیں چلدا کہ میں اپنے معصوم نو کیویں چھاتی نال لاواں, کیویں دودھ پلاواں. فرمایا لا تخافی ولا تحزنی انا رادوہ الیک وجاعلوہ من المرسلین. ام موسیٰ میں رب جو کہنا ہوں پیا, جم جم کے تو دودھ پلا, تیرے پتر دیاں حفاظت کرن والا میں اللہ خود ہاں. وأوحینا الی ام موسیٰ ان ارضعی فاذا خفتی علیہ فالقیہ فی الیم ولا تخافی ولا تحزنی. اللہ دودھ تے پلانیاں, لیکن اگوں وی تو کو گل دسنا کہ میرے پتر دی تو حفاظت کیویں کرنی ہے. فرمایا ان کر دودھ پلا, اپنی اکھاں نوں ٹھنڈا کر, اپنے سینے دے نال اپنے نو مولود نوں لا, تے جدوں خطرہ محسوس کریں کہ کوئی میرے گھر وال آندا ہے پیا یا کسے نوں پتہ چل گیا ہے, تے ان کریں ایک صندوق بنا تے صندوق دے اندر اپنے پتر نوں چپاویں, تے دریائے نیل دے حوالے چا کریں, نہراں دے حوالے چا کریں. اللہ واللہ وحینا الی ام موسیٰ ان ارضعی فاذا خفتی علیہ فالقیہ فی الیم ولا تخافی ولا تحزنی. او میرے دل دے اندر القا کرن والیا, اللہ واللہ کیویں میں اپنے پتر نو معصوم نو اپنے ہتھ نال دریا دے حوالے کراں, کیویں کراں؟ مینوں تے سمجھ نہیں آندی پئی, صندوق وچ بند کر کے تے دریا دیاں لہراں دے حوالے کر دیواں. اللہ واللہ یا اللہ جنہ دے مر جان او اپنے ہتھاں نال دب لین, سکون آ جاندا ہے. رون دن کرلان دن ایک نہ ایک دن انہاں دے دل نو چین بھی آ جاندا ہے, سکون بھی آ جاندا ہے, اطمینان بھی آ جاندا ہے, صبر کر لین دن. لیکن جنہ دے گم ہو جان انہاں نوں کدی سکون نہیں آندا, ہر وقت انہاں دیاں اکھاں بوئے وال لگیاں رہندیاں. جدوں کو بوئے اتے دستک ہوے باپ بھی تڑپ جاندا ہے تے ماں بھی تڑپ جاندی ہے. او میرے دل دے اندر القا کرن والیا, کہ میں اپنے پتر نوں صندوق دے اندر بند کر کے تے اپنے ہتھاں نال دریائے نیل دیاں ایدیاں میں لہراں دے حوالے کر دیواں, موجاں دے حوالے کر دیواں. ہائے میرا پتر میری اکھاں دے سامنے اوڈر ہو جائے, گم ہو جائے, ساری زندگی میں اڑی کے لگا رواں لگی رواں, پتہ نہیں میرے پتر نے کھادا ہے, پتہ نہیں میرے پتر نے پیتا ہے, پتہ نہیں میرے پتر نے آرام بھی کیتا ہے یا کوئی نہ, پتہ نہیں میرے پتر نو کی بنیا ہے تے کی نہیں بنیا, دنیا تے زندہ بھی ہے یا کوئی نہ. ساری زندگی میرے دل دے اندر اے خیال آندے رہن, جنہ دے گم ہو جان انہاں نو کدی سکون نہیں آیا. او یعقوب دا گم ہویا سی, یعقوب دا پتر گم ہویا سی, تے 40 ورے تک اودے فراق دے اندر اللہ واللہ اتھرو بھی نہیں سٹدا پیا کہ کدھرے رب انج نہ آکھے کہ میری شکایت کیوں کیتی آ. من الحزن اللہ وبیزتیناہ من الحزن, او اتھرو اپنے اندر پاندا رہیا ہے, اتھرو باہر نہیں سو سٹے, کسے بندے تکے کوئی نہیں, صبر کردا رہیا ہے, اتھرو اپنے اندر پاندا رہیا ہے, حتیٰ کہ اپنے پتر دے فراق دے اندر
اندر اپنی اکھاں سفید کر بیٹھے جنہ دے گم ہو جان انہاں نو سکون کدی نہیں آندا ہر وقت تانگے لگے رہندے نے کہ پتہ نہیں ساڈا پتر کس حالت دے اندر ہے تے کس حالت دے اندر نہیں اللہ جے مر جاوے تے اپنے ہتھاں نال دب لواں تے ہور گل ہے ہن اپنے ہتھاں نال کیویں صندوق وچ بند کراں تے کیویں اس نو دریائے نیل دیاں موجاں دے حوالے کراں فرمایا نانا ام موسیٰ تو میرے تے توکل کر ام موسیٰ تو میرے تے توکل کر توکل کس نو کہندے اپنی زبان مادری زبان دے اندر سمجھا دیواں توکل کہندے انے اعتماد نو توکل کہندے اندھے اعتماد نو ام موسیٰ تو انا اعتماد کر میرے تے اعتبار کر میرے تے توکل کر میرے تے جس وقت میں جو تیرے دل دے وچ گل پانا پیا کہ جدوں تینو خطرہ ہو جاوے تے اپنے پتر نو صندوق دے اندر بند کر تے دریائے نیل دیا موجاں دے حوالے چا کر فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي اپنا خوف نہ کر تے پتر دا غم نہ کر انا رادو الیکی وجائلوہ من المرسلین میں تیرے نال وعدہ کرنا پیا کہ میں تیرے پتر موسیٰ نو تیری گود وچ واپس کرانگا تے میں اس نو بڑے مرتبے عطا کرانگا انا جائلوہ من المرسلین ام موسیٰ میں تیرے پتر نو رسول بنانے میں تیرے پتر نو عظمتاں دینیاں نہیں میں تیرے پتر نو بڑا اچا کھڑنے حتیٰ کہ اتنیاں عظمتاں دینیاں اللہ اللہ کہ تور پہاڑ دے اتے میرے نال براہ راست گلاں کرے گا وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا میرے نال براہ راست گلاں کرن دا اگر شرف حاصل ہویا تے تیرے پتر نو حاصل ہونا ہی صرف میرے اُتے تو انا اعتماد تے کر میرے اُتے توکل تے کر ڈر نہ پئی خوف نہ کر غم نہ پئی کر حضرت ام موسیٰ نے اپنے پتر حضرت موسیٰ علیہ السلام نو صندوق دے اندر بند کیتا ہے اور اپنی بڑی بیٹی حضرت مریم نو کہن دیئے پتر انج کر کہ میرے پتر نو اے دریائے نیل دیا موجاں دے حوالے کریا تے ذرا پچھے ہٹ کے ٹر دے رمی انج ٹری کہ کسے نو پتہ نہ چلے کہ صندوق نو اے دریا وچ پانے والی ایہا بی بیئے ایہا لڑکیئے اللہ اللہ انج کر کے پچھوں ٹر دی رمی کانی پلی تک دی رمی اس ولوں کہ کیڑے پاسے جاندہ ہے پھر منو آ کے اطلاع دیوی اللہ اللہ میں ماں دی ممتا جو ہوئی کیڑے پاسے جاواں او الکا کردے پیا میں اس دے اُتے توکل کیتا ہے اللہ اللہ تے جیڑا اس دے اُتے توکل کر لوے او اس نو کدی بھی ضائع نہیں ہون دیندا مینوں یقین ہے کہ رب میرے پتر نو ضائع نہیں ہون دین لگا لیکن تو پیچھے پیچھے ٹردی رہی دسدی رہی تکدی رہی کیڑے پاسے جاندا ہے حضرت مریم نے صندوق لے آئے اللہ اکبر بڑا جگرائی بےمان دا صندوق لے آئے دریائے نیل دیاں موجاں دے حوالے کیتا ہے تے تھوڑے فاصلے دے اُتے اس انداز نال چل دی پئی ہے اللہ اللہ کہ کسے نو پتہ نہ چلے کہ اس نوجوان دو شیزہ دا اس صندوق نال کوئی تعلق بھی ہے یا کوئی نہ اللہ اللہ اور اس پاسوں حضرت ام موسیٰ دا دل پھٹن لگا ہے اللہ فرمان دے ام موسیٰ دا دل پھٹ دا جا رہے اپنے بیٹے دے غم دے فراق دے اندر اپنے بیٹے جی جدائی دے فراق دے اندر جدائی دے اندر لیکن میں اللہ نے حضرت ام موسیٰ دی والدہ دے دل نو اپنی مٹھی وچ کر لیا اللہ اکبر ورا بطنا میں اللہ نے اپنی مٹھی وچ کر لیا ہے نا میری بندی ڈرنا جس وقت میرے اُتے انا اعتماد کیتا ہی تے میں اللہ تیرے نال وعدہ کرنا پیا ضرور میں تیرے پتر نو تیری گود وچ واپس لے کے آواں گا پورا جہان ایک پاسے ہو جائے میرے ارادیاں نو بدلن والا کوئی نہیں پورا جہان ایک پاسے ہو جاوے تے پورا جہان زور لان لگ پوے لا تبدیل علی کلمات اللہ لا مبدل علی کلمات اللہ میں اللہ جڑے کم دا ارادہ کر لواں تے پھر پوری کائنات مل کے اس نو روک نہیں ہو سکدی اللہ اللہ میں جو ارادہ کر لے کہ میں تیرے پتر نو رسول بنانا ہے میں تیرے پتر نو تیری گود دے اندر واپس لانا ہے ہن گھبراون دی تینوں کیڑی ضرورت ہے حضرت مریم
ਮਿਲੇਨੀਅਮ ਸੰਦੂਕ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਚਲਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਏ। ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਉਹ ਸੰਦੂਕ ਉਸੇ ਪਾਸੇ ਟੁਰ ਪਿਆ ਏ ਜਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਫਿਰਾਉਣ ਦਾ ਮਹੱਲ ਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਆਸੀਆ ਫਿਰਾਉਣ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਸੈਰ ਪਈ ਕਰਦੀ ਏ, ਕਨੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਨੁਕਰਾਣੀਆਂ ਤੇ ਬਾਂਦੀਆਂ ਤੇ ਲਾਉਣੀਆਂ, ਆਸ ਪਾਸ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੀਬੀ ਆਸੀਆ ਦੇ ਚਲਦੀਆਂ ਪਈਆਂ। ਦੂਰੋਂ ਸੰਦੂਕ ਟੁਰਦਾ ਹੋਇਆ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਆਸੀਆ ਆਪਣੀ ਕਨੀਜ਼ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੰਦੀ ਏ, ਜਾ ਜਲਦੀ ਉਹ ਸੰਦੂਕ ਲੈ ਕੇ ਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਏ। ਉਹ ਸੰਦੂਕ ਪਕੜ ਕੇ ਲਿਆਈ ਏ, ਹਜ਼ਰਤ ਆਸੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਿਆ ਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਆਸੀਆ ਨੇ ਸੰਦੂਕ ਖੋਲਿਆ ਏ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੇਰੇ ਮੂਸਾ ਉਸ ਵਕਤ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਮਾਸੂਮ ਸੈਂ, ਸੰਦੂਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੈਂ। ਆਸੀਆ ਦੇ ਸੰਦੂਕ ਖੋਲਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣੀ ਤਰਫੋਂ ਮੁਹੱਬਤ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਪਲਟ ਦਿੱਤੀ। وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّتًا مِنِّي میں اللہ نے اپنی طرفوں تیرے اتے محبتاں پا دیتیاں، محبتاں پلٹ دیتیاں۔ میرا سونا تیرا چہرہ میں انج بنایا ہے کہ جیڑا تینوں تکدا جاوے والہانہ تیرے نال محبت کردا جاوے، تیرے اتے فدا ہندا جاوے، تیرے اتے قربان ہندا جاوے، اس ویلے نوں یاد کر تے میں اللہ تیرے اتے محبتاں پائیاں سانی، میں اللہ نے انج کر کے تینوں بنایا سی۔ جگر میں ਅੱਲਾ ਇੰਜ ਨਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਤੇ ਫਿਰਾਉਨ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਆਸੀਆ ਨੇ ਜਿਸ ਵਕਤ ਸੰਦੂਕ ਚੋਂ ਕੱਢਿਆ ਹੈ, ਇਤਨਾ ਪਿਆਰਾ ਬੱਚਾ, ਇਤਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬੱਚਾ ਛਾਤੀ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਆਸੀਆ ਨੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਆਸੀਆ ਦੀ ਛਾਤੀ ਠਰ ਗਈ, ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਠੰਡਕ ਪੈ ਗਈ। ਔਰ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਠੰਡਕ ਕਿਉਂ ਨਾ ਪੈਂਦੀ, ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਕਲੀਮ ਛਾਤੀ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਫਿਰਾਉਨ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਏ, ਫਿਰਾਉਨ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕਰਿੰਦੇ ਤੇ ਫੌਜ ਲੈ ਕੇ, ਉਹ ਹਬਸ਼ੀ ਲੈ ਕੇ, ਉਹ ਕਾਤਿਲ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਿਆ। ਆਸੀਆ ਬੱਚਾ ਮੇਰੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ, ਲੱਗਦਾ ਇੰਜੇ ਉਹ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਸਲਤਨਤ ਦੀ ਤਬਾਹੀ ਦਾ ਬਾਇਸ ਬਣੇਗਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਆਸੀਆ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਉਹ ਜ਼ਾਲਿਮ ਕੁਝ ਤੇ ਹਯਾ ਕਰ, ਕੁਝ ਤੇ ਸ਼ਰਮ ਕਰ, ਇਹ ਛੋਟਾ ਮਾਸੂਮ ਬੱਚਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਦਾਅਵੇ ਤੇ ਬੜੇ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਰੱਬੇ ਆਲਾ ਵਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਔਲਾਦ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਆ। ਚੰਗਾ ਰੱਬ ਬਣਿਆ ਫਿਰਨਾ ਏ, ਚੰਗਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਬਣਿਆ ਫਿਰਨਾ ਏ, ਅਸੀਂ ਔਲਾਦ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਆ। ਇਹ ਤੱਕ ਏਡਾ ਮਾਸੂਮ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਬੱਚਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਛਾਤੀ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਏ ਤੇ ਮੇਰੀ ਛਾਤੀ ਵੀ ਠਰਦੀ ਗਈ ਏ। ਅਸਾ ਅਨਫਾਨਾ ਔਨਤਖਿਜ਼ਹੁ ਵਲਦਾ, ਓ ਫਿਰਾਉਨ ਜ਼ਰਾ ਝਲੀ ਕੇ ਬੋਲ, ਝਲੀ ਕੇ ਬੋਲ, ਜ਼ਰਾ ਠਹਿਰ ਕੇ ਬੋਲ, ਜ਼ਰਾ ਸੋਚ ਕੇ ਬੋਲ। ਅਸਾ ਅਨਫਾਨਾ ਔਨਤਖਿਜ਼ਹੁ ਵਲਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣਾ ਲਵੀਏ, ਤੇ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਾਨੂੰ ਨਫੇ ਦੇਵੇ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਫੇ ਦੇਵੇ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਆਸੀਆ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਔਰ ਵਾਕਿਆਤਨ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਹਜ਼ਰਤ ਆਸੀਆ ਨੂੰ ਨਫੇ ਮਿਲ ਗਏ। ਫਿਰਾਉਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਆਸੀਆ ਤੈਨੂੰ ਨਫਾ ਦੇਵੇ ਤੇ ਦੇਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਇਹਨੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਉਲਮਾ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਉਸ ਵਕਤ ਉਸ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਕਦੀ ਇਹ ਕਲਮੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਨਾ ਕਿ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪੁਤਰੇਲਾ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਣਾ ਮੁਤਾਬੰਨਾ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਣਾ ਬੇਟਾ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਰਵਰਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਾਨੂੰ ਨਫ਼ਾ ਮਿਲ ਹੀ ਜਾਏ, ਅਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨਹੁ ਵ ਤਾਲਾ ਫਿਰਾਉਨ ਨੂੰ ਵੀ ਇਮਾਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ ਦਿੰਦਾ, ਇਮਾਨ ਦੀ ਦੌਲਤ ਦੇ ਦਿੰਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਬਦਬਖਤ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਚੋਂ ਆਪਣੀ ਉਹ ਨਹੂਵਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਆਪਣੀ ਉਸ ਆਪਣੀ ਸਲਤਨਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਆਪਣੇ ਗਰੂਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਸ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਚ ਕਲਮਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਐਸੀਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਨਫ਼ਾ ਦੇਵੇ ਤੇ ਦੇਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿਹੜਾ ਇੰਨਾ ਨਫ਼ਾ ਦੇਣਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੇ ਅੱਗੇ ਹਕੂਮਤ ਬੜੀ ਆ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਵੀ ਬੜਾ, ਕਿਹੜਾ ਨਫ਼ਾ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਤਵੱਕੋ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਤੂੰ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਨਫ਼ੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰੂਰਤ, ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਤਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ।